बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान साहब के बेटों ने इंटरनेशनल मीडिया को एक मरतबा फिर इंटरव्यू दिया। उन्होंने कहा तकरीबन 4 साल हो गए हमने अपने बाप को नहीं देखा, हमारी उनसे बात तक नहीं होती। ईद पर हमारी थोड़ी देर के लिए वालिद से बात हुई थी। हमारी जब इमरान खान से बात हुई तब उन्हें आंख का शदीद मसला हो चुका था। उनकी कोशिश है कि आलमी सतह पर अपना इमेज बेहतर करें और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों और जमहूरियत की जो वो गुज़िश्ता चंद सालों से तौहीन कर रहे हैं उससे दुनिया की तवज्जो हटा सके, इसलिए ये भाग दौड़ भी कर रहे हैं आजकल। मेरे वालिद मुल्क के सबसे मकबूल इंसान है, कासिम खान ने कहा, और वो इस करप्ट निज़ाम के खिलाफ खड़े हैं जिसे ये सब मिलकर बरकरार रखना चाहते हैं। ये एक करप्ट रियासत है जिससे वो जितना हो सके फायदा उठाते हैं और इसे इन लोगों में तकसीम करते हैं, वो आपस में तकसीम करते हैं लूट मार करके। हमारे वालिद अपनी बिनाई का 80% खो चुके हैं। वो कई महीनों से अपनी आंख के बारे में शिकायत कर रहे थे, लेकिन उन्हें नजरअंदाज किया जाता रहा। अब जाकर उनका इलाज शुरू किया गया है, जो कि वक्त पर होना चाहिए था, मगर देर से हुआ। उनकी आंख की हालत अच्छी नहीं है। हमें इस बात की कोई मालूमात नहीं कि यह मसला क्यों पेश आया। हमें कोई मेडिकल रिपोर्ट भी फराहम नहीं की गई। सब कुछ छुपाया जा रहा है। इमरान खान के बेटों ने ये इंटरव्यू दिया चैनल 4 को। इसके बाद जो इमरान खान साहब के बेटों ने कहा वो भी आप सुन लें। उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तानी हुकूमत ने हमें पाकिस्तान जाने पर गिरफ्तार करने की धमकी दी हुई है। उन्होंने कहा कि अगर आप पाकिस्तान आए तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हम फिर भी पाकिस्तान जाना चाहते हैं, लेकिन अब हुकूमत पाकिस्तान हमें किसी भी किस्म की स्पेस देने के लिए तैयार नहीं है और हमारा वीजा भी जारी नहीं किया जा रहा। हम वाशिंगटन गए थे, हमारी बातचीत हुई थी, वहां से रद्द-ए-अमल आने वाला था कि हुकूमत पाकिस्तान ने मशरिक में अमरीकी पपेट हुकूमत बनने की हर मुमकिन कोशिश शुरू कर दी। वो कहते नहीं, हम अमेरिका गए थे, हमने वहां जाके बातचीत की थी ह्यूमन राइट्स के हवाले से, हमें लग रहा था बातचीत बन जाएगी। हमारे साथ उनके साथ वादे भी किए गए थे। मैंने आपको तब रिपोर्ट भी किया था, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने भी बताया था, और मैंने उनके हवाले से आपको ये दावे उनके रिपोर्ट किए थे कि उनका ये दावा है कि कॉल आने वाली है और वो अमेरिका में हालात जो है वो तब्दील होने वाले हैं। तो ये डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत दावे और बड़े वादे किए थे डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से, जो उन्हें जाकर मिलते थे। इसी तरह जब ये रिचर्ड ग्रेनल वगैरह मिले इन्हें, कासिम को और सलमान को, तो उन्होंने इनके साथ भी बातचीत की। वो कहते जी हमारा तो मामला बनने वाला था कि रद्द-ए-अमल आने वाला था। हम वाशिंगटन गए, वहां हमारी बातचीत हुई थी। हुकूमत पाकिस्तान में मशरिक में अमरीकी पपेट हुकूमत बनने की हर मुमकिन कोशिश शुरू कर दी। उन्होंने पहले डोनाल्ड ट्रंप को अमन के नोबेल इनाम के लिए नामजद किया, फिर उन्होंने अपने मिनरल्स अमेरिका के हवाले करने की कोशिश की। उन्होंने क्रिप्टो करेंसी के जरिए खुशामद की कोशिश की। उन्होंने हर वो काम करने की कोशिश की जिसके खिलाफ इमरान खान स्टैंड लिए खड़े हैं। यानी ये आप ध्यान में रखें कि क्रिप्टो वाला मामला जो है ना, ये छोटा मामला नहीं है। बिलाल बिन साकिब, ये एक नाम आपने याद रखना है। इनका नाम इंटरनेशनल मीडिया की जीनत बन चुका है पाकिस्तान के हवाले से, और इनके ताल्लुकात इस वक्त जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर अहम लोग हैं उनकी फैमिली और बच्चों के साथ है। नाजरीन, एक और बात इमरान खान के बेटे ने कही। उन्होंने कहा जी फरवरी में जब इमरान खान को रात के अंधेरे में सरकारी अस्पताल लाया गया तो एक नौजवान ने गाड़ियों की वीडियो बना ली, इन्होंने उसको भी उठा लिया और आज तक उसे नहीं छोड़ा गया। ये हैदर सईद की बात कर रहे हैं, वो बेचारा वीडियो बनाया, उसके बाद उसको भी गिरफ्तार कर लिया। तो पाकिस्तान में हर वो आदमी जो आवाज उठाता है या बोलना चाहता है उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। फिर इमरान खान के बेटे ने कहा कि मेरी ख्वाहिश है कि मुस्तकबिल करीब में पाकिस्तान में आज़ादाना इंतखाबात हो, मेरे वालिद आज़ाद हों, साफ और शफाफ इंतखाबात हों। इमरान खान 95% अवाम के नुमाइंदा है और वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होंगे, लेकिन अभी कोई बेहतरी दिखाई नहीं दे रही। तो नाज़रीन, ये तो है जनाब सूरत हाल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की पार्टी है, लेकिन क्या वो इमरान खान साहब की पॉलिसी पे अमल कर रही है, इसके ऊपर हम बात करेंगे, क्योंकि कुछ चीजें डाटा मैंने आपके साथ शेयर करना है, कुछ चीजें मैं आपके साथ शेयर करता हूं। अगर कोई सोलर टैक्स नहीं देगा, ये हुकूमत ने अजीबोगरीब काम कर दिया ना कि सोलर के सार्फिन के ऊपर अलग से टैक्स लगा दिया। वो नेट मीटरिंग वाला जो था, उनके मीटरों के ऊपर एक उनको बिल आता था, मीटर का किराया आता था उनको हर महीने। ये 1000 रुपया होता था, अभी लोग अपने बिल शेयर कर रहे हैं, कहीं पे ये 3000 से ज्यादा है, कहीं ये 4000 से ज्यादा है। ये क्या चल रहा है? यानी एकदम आप 4-4 गुना मीटरों के किराए आप बढ़ा रहे हैं। तो ये लोग बेचारे जाएंगे कहां पे?
یہ بجلی بنا کے سرکار کو بیچتے ہیں، اور یہ تو حصہ ڈال رہے تھے پاکستان کی تعمیر و ترقی میں، بجلی بنا کر بیچ رہے تھے، ان کی انویسٹمنٹ لگی ہوئی تھی۔ اب بجائے اس کے کہ سرکار ان کو آنر کرتی، ان کو کوئی بینیفٹ دیتی، جیسا کہ سرکار نے ان سے وعدہ کیا تھا، سرکار ان سے تاروں کے اور میٹروں کے پیسے لے رہی ہے اور ہر مہینے کرائے کے طور پہ لے رہی ہے، اور ان چیزوں کا کرایہ لے رہی ہے جو انہوں نے خرید کر لگائی ہیں۔ یعنی انہوں نے پیسہ جمع کروایا ٹھیک ٹھاک، ان کی گارنٹیاں جمع کروائی ہوئی ہیں انہوں نے۔ تو اب فرض کریں اگر سولر ٹیکس جو حکومت لگانے جا رہی ہے، یا جو کچھ بھی حکومت کر رہی ہے سولر ٹیکس کے نام کے اوپر، اگر کوئی آدمی نہیں دیتا تو حکومت کیا کرے گی؟ لوگ سوال پوچھتے ہیں نا، حکومت کیا کرے گی؟ حکومت کے لوگ آئیں گے، گھر سے آگے سارے سولر کھولیں گے، اتاریں گے، گاڑیوں میں رکھ کے ساتھ لے جائیں گے، یہ کریں گے؟ یا سورج کے اوپر کپڑا ڈال کے اس کو اندھیرا کر دیں گے، جناب سورج کی روشنی آپ کے لیے بند ہو گئی ہے؟ کیا کریں گے؟ مصنوعی بادل بنائیں گے، بنا کے لا کے سورج کے آگے کھڑے کر دیں گے؟ کس طرح کریں گے؟ یہ انتہائی نامناسب ہے۔ یا تو آپ ملک کے اندر پوری بجلی دے رہے ہو، سستی بجلی دے رہے ہو، تو پھر آپ یہ کہیں جناب آپ اپنی بجلی پیدا نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ اپنی بجلی پیدا کریں گے تو آپ ہماری بجلی نہیں خریدیں گے، ہم نے آپ کے لیے اضافی بجلی بنائی ہوئی ہے اور بہت سستی بجلی ہم آپ کو دے رہے ہیں۔ یا تو آپ یہ کر رہے ہوتے، بجلی کی قیمت آپ نے 4 گنا بڑھا دی ہے، 1 یونٹ استعمال کرتے ہیں 3 یونٹ کے ہم پیسے دیتے ہیں، لوڈ شیڈنگ اس کے باوجود ہو رہی ہے، اور گورنمنٹ نے خود پالیسی بنا کر لوگوں کو مجبور کیا کہ وہ سولر لگائیں۔ کئی لوگ تو بیچارے ایسے ہیں، یہ کہتے ہیں جی امیروں کو ہم نشانہ بنا رہے ہیں۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے زیور بیچ کے، اپنا قیمتی سامان بیچ کے، انہوں نے سولر لگائے اپنی چھتوں کے اوپر کہ چلو بلوں سے تو ہمیشہ کے لیے ہماری جان چھوٹ جائے گی، کہ ہمیں بل نہیں دینے پڑیں گے۔ وہ 25-30 سال کا ایک فارمولا ہمارے پاس آ گیا، ہم بل نہیں دیں گے اور اس کو مینٹین کر کے ایک نئے طریقے سے چلیں گے۔ وہ بیچارے جن غریبوں نے لگائے ہوئے تھے ان کے سارے ارمان توڑ دیے، ان کی جمع پونجی بھی خرچ کروا دی سولر کے اوپر، اور اب انہیں ڈبل پیسہ پڑ رہا ہے۔ سولر پہ الگ پڑ گیا، سرکار الگ سے ان کی جیب کاٹنے کے لیے آ گئی ہے۔ لیکن اس سے پہلے گندم کی خریداری کا وقت آ گیا، نجی کمپنیاں کچھ خریداری کے لیے سامنے آئی ہیں، مگر ابھی تک کی جو کاروائی ڈالی جا رہی ہے نا، میری کچھ کسانوں سے بات ہوئی ہے، اس سے ایسا لگتا ہے کہ حکومت اور مافیا مل کر کسان کی کمر توڑنے والے ہیں۔ یہ میں وقت سے پہلے خبردار کر رہا ہوں، میں نے پچھلے سال بھی بتایا تھا کہ یہ کسان کو بہت بڑا ڈیمیج کرنے والے ہیں، اور پچھلے سال انہوں نے کسان کو ڈیمیج کر دیا تھا۔ اس سال کسان بڑی مشکل سے کھڑا ہوا ہے، کیونکہ سیلاب کی وجہ سے اس کی جمع پونجی پہلے ہی ضائع ہو گئی تھی، اور بڑی مشکلوں سے قرضے پکڑ کے ادھار لے کے کسان نے اپنی گندم لگائی ہوئی ہے، اور اب اس کو لوٹ مار کرنے کا جو ٹائم آ گیا ہے، ایسا لگتا ہے کہ کسان کی کمر توڑ دیں گے مافیا اور حکومت مل کے۔ مگر اپوزیشن اس ساری صورتحال میں غائب ہے۔ بجلی کے خوفناک بلوں کا معاملہ آیا، اپوزیشن غائب۔ سولر کے اوپر ٹیکس لگانے کا معاملہ آیا، اپوزیشن غائب۔ گیس کے بلوں پر اپوزیشن غائب، بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر اپوزیشن غائب، پیٹرول کی قیمتوں پر اپوزیشن غائب، اسلام آباد راولپنڈی کی بندش اپوزیشن غائب۔ درجنوں شہری احتجاج کے دوران چوتھی مرتبہ پاکستان میں گزشتہ 3 سالوں میں شہید ہو گئے، اپوزیشن غائب۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے آخری احتجاج عمران خان کی فیملی کے خلاف کیا تھا، مجھے جہاں تک یاد ہے، یعنی عمران خان کی فیملی یہ کیوں کرتی ہے، وہ کیوں کرتی ہے، آخری احتجاج انہی کے خلاف دیکھا ہے میں نے۔ اسٹریٹ موومنٹ کا کوئی علم نہیں وہ کدھر گئی۔ ایک عمران خان نے حکم دیا تھا اسٹریٹ موومنٹ چلائی جائے، تو اسٹریٹ موومنٹ کے نام کے اوپر جا کے تھوڑی سی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں جناب یہ اسٹریٹ موومنٹ چل رہی ہے، وہ بھی غائب ہو گئی ہے۔ کسی بات کے اوپر انہوں نے ابھی تک اپوزیشن نہیں کی۔ دیکھیں اگر اپوزیشن نہیں کرنی تو گھر جائیں، عوام کا بجٹ کیوں کھا رہے ہیں، تنخواہیں کیوں لے رہے ہیں، عوام کے وسائل کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ یعنی اتنے وسائل ضائع کرنے سے بہتر ہے اگر آپ نے اپوزیشن نہیں کرنی تو آپ گھر چلے جائیں۔ مجھے کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کیونکہ پاکستان کے عوام نے حکومت بنانے کے لیے مینڈیٹ دیا تھا، مینڈیٹ چھین کے ان کو اپوزیشن میں بٹھا دیا، لیکن آج بھی شاید پاکستان تحریک انصاف ذہنی طور پہ حکومت میں بیٹھی ہوئی ہے، کیونکہ وہ حکومت کے خلاف کسی قسم کی نہ کوئی تحریک چلاتی ہے، نہ حکومت کو کسی قسم کا کوئی ٹف ٹائم دیتی ہے۔ کسی ایک معاملے کے اوپر یہ غریب پاکستانیوں کے ساتھ، مجبور پاکستانیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہوں۔ سکول انہوں نے بند کر دیے، پیٹرول کی قیمتیں کہاں سے کہاں لے کر چلے گئے، عالمی منڈی میں آج بھی اتنی نہیں ہے جتنی عمران خان کے دور میں تھی۔ سارا کچھ انہوں نے کر کے دیکھ لیا، جو انہوں نے عوام کا کچومڑ نکالنا تھا انہوں نے نکال دیا، لیکن اپوزیشن کھڑی نہیں ہوئی۔ یہ بہت افسوسناک ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جس طرح کی اپوزیشن ہے نا، کوئی بھی حکومت ہوگی پاکستان میں وہ دعائیں کرے گی اور کوشش کرے گی کہ ہمیں اسی طرح کی اپوزیشن مل جائے۔ اب ذرا عمران خان صاحب کے بیٹوں کی بات سن لیں۔ لیکن
اس ویلاگ میں اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی اللہ